جسے اللہ فوز عظیم کہتا ہے کہ تمہاری ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی. وہ تمہاری بہت بڑی کامیابی یہ ہے کہ تم آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں جس چیز کا حکم کیا ہے اس بات کے اوپر عمل پیرا ہو جاؤ. اور جس بات سے تمہیں اللہ نے اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے اس بات سے تم رک جاؤ. فوز عظیم یہ ہے, کامیابی عظیم یہ ہے کہ جس بات کا حکم ہوا اسے اختیار کرو, جس کام سے روکا اس سے رک جاؤ. اور دوسری طرف کہا کہ اگر ایسا نہیں کرو گے تو پھر عذاب مہین ہے. ایک دردناک عذاب ہے. اور دردناک عذاب کیا ہے؟ دردناک عذاب یہ ہے کہ تمہیں جس چیز کا حکم کیا جائے اس کام کو اختیار نہ کرو, اور جس چیز سے تمہیں روکا جائے اس کام کو زیادہ شدت سے اختیار کرو, یعنی نافرمان ہو جاؤ.